बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में इंग्लिश लिखने में या बोलने में हम जो गलतियां करते हैं, जो बिल्कुल कॉमन सी मिस्टेक्स होते हैं, उसको डिस्कस किया जाएगा और उसके जो रूल्स हैं वो 7 से 8 यहाँ पर मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो गाइस, सबसे पहले हम उन रूल्स को देख लेते हैं जो नाउन की मिस्टेक्स से मुताल्लिक हैं। सबसे पहले रूल है उसूल नंबर 1, तादाद ज़ाहिर करने वाले मंदरजा ज़ैल इस्मों नाउन्स के साथ एस का इजाफा नहीं होता है। ये नाउन्स वाहिद जमा दोनों के लिए एक ही तरह से इस्तेमाल होते हैं, यानी आपको इसकी प्लूरल फॉर्म के लिए एस का इजाफा नहीं करना होता। इन मंदरजा ज़ैल नाउन्स की प्लूरल फॉर्म भी विदाउट एस होती है। जी देख लीजिए, डजन, स्कोर, 100, 1000, मिलियन, बिलियन, ये सब ऐसे नाउन हैं जिनकी प्लूरल फॉर्म के साथ एस का इजाफा नहीं होता। मिसालें आप देख लीजिए। फर्स्ट सेंटेंस को देखिए, अली गेव मी 500 रुपीज़, जो कि इनकरेक्ट है। हमने हंड्रेड्स के साथ एस का इजाफा नहीं करना है, बल्कि सेकंड एग्जांपल में देखिए ये करेक्ट है, अली गेव मी 500 रुपीज़, क्योंकि इसका शुमार ऐसे नाउन्स में से है जिसकी प्लूरल फॉर्म में एस का इजाफा नहीं होता है। जी सेकंड एग्जांपल देखिए, अली गेव मी 1000 रुपीज़, ये बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट वन देखिए, जी नेक्स्ट एग्जांपल है, देयर गैदर्ड सेवरल थाउजेंड्स पीपल, वहाँ पर जमा हुए कई हज़ारों लोग। ये 1000 जो है ये ऐसी किस्म का नाउन है जिसकी प्लूरल फॉर्म में एस का इजाफा नहीं करना है। ये जुमला गलत है। इसकी करेक्ट फॉर्म देख लीजिए, देयर गैदर्ड सेवरल थाउजेंड पीपल, इसमें एस का इजाफा नहीं करना। लास्ट एग्जाम्पल देखिए, देयर गैदर्ड 1000 पीपल। तो उम्मीद करता हूँ ये समझ आया होगा कि 1000 हो या 2000 हो, 4000 हो या 5000 हो, आपने एस का इजाफा नहीं करना। 100 हो, 200 हो, 300 हो, आपने एस का इजाफा नहीं करना। इसकी प्लूरल फॉर्म विदाउट एस होगी। इसी रूल में थोड़ी सी इनलार्जमेंट देख लीजिए, इस लाइन को पढ़िए, लेकिन अगर इन लफ्ज़ों के बाद ऑफ आए तो इनके साथ एस का इजाफा होगा। ऐसी सूरत में ये लफ्ज़ नुमायाँ किए जाते हैं। मसलन यानी ये जो ऊपर आपको लिस्ट दी गई है, डज़न, स्कोर, 100, 1000, मिलियन, बिलियन, इन सब नाउन्स के साथ अगर ऑफ आ जाए इनके बाद तो फिर आप एस का इजाफा करेंगे। इसका एग्जांपल देखिए। फर्स्ट एग्जांपल है, शी अर्न्स $100 अ वीक। ये गलत है। सही ये है कि यहाँ पर हम 100 के साथ एस का इजाफा करेंगे क्योंकि इसके बाद ऑफ आ रहा है। शी अर्न्स $100 अ वीक, ये करेक्ट है। जी लास्ट एग्जांपल देखिए, ही हैज़ सेव्ड मिलियंस ऑफ रुपीज़, यहाँ ये करेक्ट है क्योंकि नाउन मिलियंस के बाद ऑफ आ रहा है, यहाँ पर हम एस का इजाफा करेंगे और ये दुरुस्त है। लास्ट एग्जांपल देखिए, हिज हैंड्स ले डजन्स ऑफ एग्स डेली। अगर डजन्स के बाद ऑफ ना आता तो फिर तो हम एस ना लगाते, लेकिन ऑफ आया है इसलिए हम यहाँ एस का इजाफा करेंगे प्लूरल फॉर्म के लिए। उम्मीद करता हूँ रूल नंबर 1 आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ गया होगा। रूल नंबर 2, नाउन के हवाले से जो कॉमन मिस्टेक की जाती है वो फ़िश और फ़िशेस के हवाले से होती है। उसूल नंबर 2 ये है कि अमूमी तौर पर फ़िश की जमा फ़िश ही आती है, इसके साथ एस या एस का इजाफा नहीं किया जाता। मसलन, ही कॉट 1 फिश इन द रिवर, एक मछली के लिए फ़िश बोला गया। और दूसरी एग्जाम्पल में आप देखिए, ही कॉट 3 फिश इन द रिवर, ये भी सही है, 3 मछलियों के लिए फ़िश का वर्ड यूज़ किया गया। दोनों सेंटेंसेस करेक्ट हैं। हाँ, एस या ई एस का इजाफा फ़िश के साथ तब किया जाता है जब डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ़िशेस की बात की जा रही हो, डिफरेंट काइंड्स जब मेंशन की जा रही होंगी, मुख्तलिफ़ अक़साम की मछलियों की जब बात होगी तो वहाँ पर फ़िश के साथ एस या ई एस का इजाफा होगा। मसलन, इन द पैसिफिक ओशियन वी सॉ unusual fishes that one never sees in Europe, के बहरुल काहिल में हमने देखी ऐसी किस्म की गैर मामूली मछलियाँ जो कोई यूरोप में नहीं देख सकता है। मतलब वो डिफरेंट स्पीशीज़ ऑफ फ़िशेस की बात कर रहे हैं, मछलियों की मुख्तलिफ़ किस्मों की बात कर रहे हैं कि ऐसी ऐसी किस्म की मछलियाँ देखी जो यूरोप में आमतौर पर नहीं देखी जाती। नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, ही हैज़ मेड अ रिसर्च ऑन फिशेस ऑफ द इंडियन ओशियन, उसने एक रिसर्च की है, एक तहकीक की है इंडियन ओशियन की, बहर हिंद की मछलियों के ऊपर, यानी कि बहर हिंद की मछलियों की अक़साम के ऊपर उसने एक तहकीक की है। यहाँ पर एस ई एस का इजाफा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि हम टाइप्स की बात कर रहे हैं। अदरवाइज़ एक मछली, 2 मछली, 4 मछलियाँ जितनी भी हों, जितनी भी प्लूरल फॉर्म हो, ये जमा के बारे में अगर बात करें तो अपने एस का इजाफा नहीं करना है। जी लेट्स मूव टूवर्ड्स रूल नंबर 3। रूल नंबर 3 ये है कि डीर
اور شیپ دونوں کی واحد اور جمع کی صورت ایک ہوتی ہے، ایک ہی فارم ہوتی ہے، اگرچہ وہ پلورل ہو لیکن اس میں ایس کا اضافہ نہیں ہوگا. اگزامپل دیکھیے، آئی سو 3 sheep grazing. میں نے 3 بھیڑوں کو دیکھا چرتے ہوئے. یہ کریکٹ ہے، بھلے وہ 3 ہیں 4 ہیں جتنی بھی ہیں، ایس کا اضافہ نہیں ہوگا. اسی طرح سے نیکسٹ سینٹنس میں شی بوٹ اے شیپ، اور نیکسٹ سینٹنس میں ٹو ڈیر کا ورڈ ہے، تو یہاں پر آپ ایس کا اضافہ نہیں دیکھ رہے ہیں اوپر مینشن کیے گئے اصول کے مطابق. جی اصول نمبر 4 پولیٹکس کے ورڈ کے حوالے سے ہے. پولیٹکس کا ورڈ اگر سیاست کے مفہوم میں استعمال ہو رہا ہو تو یہ واحد کاؤنٹ ہوگا. مثال کے طور پر پولیٹکس از اے گڈ گیم فار دا اولڈ پیپل. یہ کریکٹ ہے کیونکہ یہاں پر پولیٹکس کا ورڈ سیاست کے میننگ میں یوز ہو رہا ہے. نیکسٹ اگزامپل دیکھیے، پولیٹکس سے مراد اگر کسی خاص شخص کی سیاسی سرگرمیاں ہوں تو یہ جمع ہوتا ہے، یعنی اس کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو اگر آپ مراد لے رہے ہیں تو پھر یہ جمع کاؤنٹ ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ورب بھی جمع کا استعمال ہوگا. مثال کے طور پر ہر پولیٹکس ہیو بیکم لبرل، کہ اس کی سیاسی سرگرمیاں بہت زیادہ آزادانہ ہو گئی ہیں. یہ کریکٹ ہے کیونکہ یہاں پر پولیٹکس کو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے میننگ میں لیا جا رہا ہے. جی رول نمبر 5 اننگز کے ورڈ کے حوالے سے. اننگ کا جو لفظ ہے یہ ایک ہی شکل میں واحد بھی استعمال ہوتا ہے اور جمع بھی، چاہے یہ واحد آپ یوز کر رہے ہوں یا جمع یوز کر رہے ہوں، اس کے اینڈ میں ایس کا اضافہ ہوتا ہے. مثال طور پر پاکستان میڈ 300 رن ان دیئر اٹس فرسٹ اننگز، یعنی کہ پہلی ہی باری میں پاکستان نے 300 رنز بنائے. دوسرا جملہ دیکھیے، ان اے ٹیسٹ میچ ایچ ٹیم پلیز 2 اننگز، کہ ٹیسٹ میچ میں ہر ٹیم جو ہے 2 باریاں کھیلتی ہے، 2 اننگز کھیلتی ہے. تو چاہے فرسٹ ہو 1 ہو یا 2 یا 3 یا 4 ہو، واحد ہو یا جمع ہو، اننگز کے آخر میں آپ نے ایس کا اضافہ کرنا ہے. انہی 5 رولز سے متعلق یہ کچھ سوالات ہیں. ایکسرسائز کو آپ سولو کر کے مجھے سینڈ کر دیجیے، میں آپ کو فیڈ بیک دے دوں گا. جی نیکسٹ رول ہمارے پاس ہیئر کے حوالے سے ہے، جو بالوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہ ناقابل شمار اسم ہے، اس سے سر کے پورے بال مراد لیے جاتے ہیں، تو یہ ہمیشہ ناقابل شمار اسم کی طرح استعمال ہوتا ہے. یہ واحد ہی کاؤنٹ ہوتا ہے، اگرچہ آپ پورے سر کے بال مراد لے رہے ہوں تب بھی آپ نے اس کے ساتھ ایس کا اضافہ نہیں کرنا ہے. ہیئرز نہیں بولنا ہے، صرف ہیئر بولنا ہے وداؤٹ ایس. اس کی مثال دیکھ لیجئے، شی ہیز کرلی ہیئر. یہاں بالوں کو بتانے کے لیے آپ نے ہیئرس ایس کے ساتھ یوز نہیں کرنا بلکہ وداؤٹ ایس یوز کرنا ہے. سیکنڈ جو سینٹنس ہے وہ آپ کا کریکٹ ہے، فرسٹ ون انکریکٹ ہے. جی تھرڈ ایگزامپل دیکھیے، ہز ہیئرس آر بلیک. یہ بالکل غلط ہے کیونکہ بالوں کو بتانے کے لیے ایس کا اضافہ نہیں کیا رہتا. ہز ہیئر از بلیک، اور اسی کے ساتھ ہی ورب کا استعمال ہے از بلیک. بالوں کو بتانے کے لیے واحد اسم کا استعمال ہوا اور اسی کے ساتھ ہی ورب کی فارم بھی اسی واحد اسم کے اکارڈنگلی لگائی گئی ہے. نیکسٹ دیکھیے، اجرت کے لیے جو ورڈ استعمال ہوتا ہے ویج یا ویجز. ویج واحد ہوتا ہے اور ای ایس کے ساتھ ویجز یہ جمع شمار ہوتا ہے. اس کی اگزامپل دیکھیں، ہی ارنز اے گڈ ویج دو دی جاب از ناٹ گڈ. یہ کریکٹ ہے کہ وہ اچھی اجرت لے رہا ہے اگرچہ اس کی جاب اچھی نہیں ہے، اگرچہ کام اچھا نہیں ہے لیکن پیسہ پھر بھی اس کو اچھا مل رہا ہے. نیکسٹ ایگزامپل دیکھیے، ویجز آر پیڈ آن فرائیڈیز، کہ جمعے والے دنوں میں جو تنخواہیں ہیں وہ دی جاتی ہیں. جہاں پر ویجز جمع کے میننگ میں استعمال ہو رہا ہے اور اس لیے اس کے ساتھ ای ایس کا اضافہ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ہی ایک بات نوٹ کر لیجئے، ایک محاورہ ہے، پروورب ہے انگلش میں، اور یہ پروورب لی گئی ہے بائبل کی ایک لائن سے، the wages of sin is hell، کہ گناہوں کی جو بدلہ ہوتا ہے وہ جہنم ہوتی ہے. تو اس میں جو ویجز کا ورڈ یوز کیا گیا اس کے بعد ورب واحد استعمال ہوا، لیکن چونکہ یہ ایک بک سے خاص ریلیٹڈ ہے، اولڈ انگلش میں چلا آتا رہا ہے، لیکن آج کل یہ ماڈرن انگلش میں یوز نہیں ہوتا ہے. جی گائز، ناؤن کے حوالے سے آج کے سبق کا لاسٹ رول دیکھ لیجئے. 8ویں نمبر پر ہمارے پاس ہے سینری. سینری کا ورڈ ناقابل شمار اسم ہے، لہٰذا اسے بطور واحد یہ جمع کا استعمال نہیں کیا جاتا. اگر آپ بہت سارے مناظر کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو وہاں پر آپ سینریز نہیں بولتے ہیں، وہاں پر آپ آئی ای ایس کا اضافہ نہیں کرتے ہیں اس کی پلورل فارم بنانے کے لیے. البتہ اس کے ساتھ ورب واحد لگتا ہے، یعنی کہ ایک تو آپ نے سینری کے ساتھ جمع نہیں بنانی ہے، اور اگر آپ جمع کے بارے میں بات کر بھی رہی ہیں تو آپ نے ورب جو ہے وہ بھی واحد استعمال کرنا ہے، جمع استعمال نہیں کرنا ہے. ایگزامپل دیکھیے، آئی سو اے بیوٹیفل سینری. یہاں چونکہ ایک کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو ایک کو واحد کو بنانے کے لیے آپ ورڈ سین یوز کریں گے، سینری یوز نہیں کریں گے. نیکسٹ سینٹنس دیکھیے، دا سینریز آف سوات آر بیوٹیفل.
یہ بالکل غلط ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جمع کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور ہم ایس کا اضافہ کر رہے ہیں اور دوسرے نمبر پر ہم ورب بھی پلورل کا یوز کر رہے ہیں اس کے اکارڈنگلی، تو یہ غلط ہے۔ صحیح کون سا ہے؟ دا سینری آف سوات از بیوٹیفل۔ امید کرتا ہوں یہ رولس آپ کو سمجھ میں آ گئے ہوں گے اور آپ اپنی رائٹنگ میں اور اس کے بعد اپنی گفتگو میں، کنورسیشن میں ان رولس کو فالو کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ایکسرسائز دی گئی ہے، اس کو سالو کیجیے اور ہیو اے گڈ ڈے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔